رخسے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا. ارے آج بابا پھر مجھے شام غریبوں میں نظر آئیں گے. اتنے دن کیسے گزاروں گی بتا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا. اور کیسے بتلا یہ دل غم سے پٹا جاتا ہے. ارے کیا جدا باپ سے ہو کر بھی جیا جا اپنی بہنوں کو فقط اتنا بتا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا. اور غم میں بابا ارے پاس کچھ دیر تو باپ کے بٹھا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا. پر گھر سے جاتا کہتی تھی زیشانو رضا رو رو کر آخری بار تو بابا سے ملا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا. پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم.